مائکروویو کا شیشہ کالا اور اسکیل میں سوراخ کیوں ہوتا ہے؟ جو چیزیں ہم روزانہ استعمال کرتے ہیں ان میں کچھ ایسے راز بھی چھپے ہوتے ہیں جن کے بارے میں ہمیں پتہ نہیں ہوتا، لیکن انہیں جان کر ہم کافی فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور اپنے ذہن میں اٹھنے والے سوالوں کے جواب بھی ڈھونڈ سکتے ہیں۔ مائکروویو کا شیشہ کالا کیوں ہوتا ہے؟ مائکروویو جتنی دیر بند رہتا ہے اس کا شیشہ کالا ہوتا ہے، اور جب آن ہوتا ہے تو شیشے کے پار دیکھا جا سکتا ہے۔ دراصل اس کا شیشہ ایک قسم کی حفاظتی تہ کا کام کرتا ہے جو مائکروویو کی شعاؤں اور بھاپ کو اندر ہی روک لیتا ہے، باہر نہیں نکلنے دیتا۔ اسکیل کا سوراخ۔ اسکیل ہم سب بچپن میں استعمال کر چکے ہیں اور اس کے اوپری حصے پر بنے سوراخ کو بھی کئی بار دیکھ چکے ہیں، لیکن بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ اس سوراخ کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اسے اسکریو میں پھنسا کر آسانی سے لٹکایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ سوراخ میں پینسل ڈال کر بچے سرکل یعنی گولا آسانی سے بنا سکتے ہیں۔ ایسکیلیٹر پر نشان۔ جب ہم ایسکیلیٹر سے چلتے اترتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ اس پر نشانات بنے ہوتے ہیں۔ یہ نشان ہمارے چپلوں اور جوتوں کو ایسکیلیٹر پر جمانے میں مدد کرتے ہیں۔ اگر ایسکیلیٹر کی سطح ہموار ہو تو ہم اپنا توازن قائم نہیں رکھ سکیں گے۔ ٹیوب میں نوک۔ کسی مرہم کی ٹیوب ہو یا پھر ٹوتھ پیسٹ کی، سب کے ڈھکن کے اوپری حصے پر ایک نوکیلا سا نشان ہوتا ہے۔ یہ اس لیے ہوتا ہے تاکہ ڈھکن کھلنے کے بعد اس کو الٹا کر کے ٹیوب کی سیل پر دبائیں تاکہ سیل نکل جائے، ورنہ سیل اتنی سخت ہوتی ہے کہ ہاتھ سے کھولنے میں اکثر ناخن بھی ٹوٹ جاتے ہیں۔